بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. كيا مردونكا کیا مردوں کو گالی دے سکتے ہیں؟ مقصد اب انتقال ہو گیا. اگر کافر رہا مثلا یا فاسق رہا تو کیا یہ درست ہے کہ ہم گالی دیں، انہیں برا بھلا کہیں؟ آج اس کی وضاحت انشاءاللہ آج کے اس درس میں ہوگا، جو آخری درس ہے کتاب الجنائز کا. اور بإذن اللہ عز و جل آئندہ ہفتے سے ہم کتاب الزکاة میں داخل ہو جائیں گے، اور یہ نیا ایک جو موضوع ہے وہ شروع کریں گے. تو بھائیو اور بہنوں، کتاب الجنائز کا آج درس نمبر اخیر ہے، درس نمبر 51 ہے، جس میں حدیث نمبر 64 اور 65 پیش کروں گا بإذن اللہ عز و جل. عن عائشة رضی اللہ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا الاموات فإنهم قد افضوا الى ما قدموا، رواه البخاری. وروى الترمذي عن المغيرة نحوه، وروى الترمذي عن المغيرة أو عن المغيرة رضي الله عنه نحوه، لكن قال فتؤذوا الأحياء. حضرت عائشة رضي الله عنها سے مروی ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مردوں کو برا بھلا نہ کہو، اس لیے کہ انہوں نے جو کچھ آگے بھیجا ہے وہ اس تک پہنچ چکے ہیں، یعنی جو کچھ اپنے لیے کیا ہے وہ خلاص انہیں مل گیا، وہاں تک پہنچ گئے. اسے بخاری نے روایت کیا ہے، اور ترمذی نے حضرت مغیرہ رضی اللہ عنہ کے حوالے اسی طرح روایت کیا ہے، لیکن اس میں ہے فتؤذوا الاحیاء، یعنی مردہ لوگوں کو گالی مت دو. کیوں؟ فتؤذوا الاحیاء یعنی پھر برا بھلا کہنے سے تم زندہ لوگوں کو تکلیف پہنچاؤ گے. گالی مت دو مردوں کو، کیوں؟ اس لیے کہ اس میں جو زندہ لوگ ہیں، اس کے جو قریبی رشتہ دار ہیں، انہیں تکلیف پہنچے گی. حدیث کی تخریج، پہلی جو حدیث ہے اس میں دو حدیثیں ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث امام بخاری نے روایت کی ہے کتاب الجنائز کے اخیر میں، باب ما ینہا من سب الاموات، پیج نمبر 224، حدیث نمبر 1393. اس طریق الاعمش سے جو روایت کرتے ہیں، مجاہد سے جو روایت کرتے ہیں، عائشہ رضی اللہ عنہا سے جو پوری حدیث پھر بیان کرتے ہیں لا تسبوا الاموات فانهم قد افضوا الى ما قدموا. دوسری حدیث المغیرہ رضی اللہ عنہ کے ترمذی نے ابواب البر والصلہ باب ما جاء فی الشتم، پیج نمبر 461 میں، حدیث نمبر 1982. اس طریق سے طریق ابو داود الحفری سے جو روایت کرتے ہیں، سفیان سے جو روایت کرتے ہیں، زیاد بن علاقہ سے جو روایت کرتے ہیں، مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پوری حدیث سننے لا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء، پہلے حدیث کی طرح لا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء. اور یہ حدیث صحیح ہے، جس طرح کی النووی نے ذکر کیا اور صحیح اور بھی اہل علم نے ذکر کیا، لیکن جس طرح شیخ البانی، اگرچہ حقیقت میں اس حدیث میں اختلاف ہے. اختلاف یہ ہے کہ الترمذی نے روایت کی، ابھی میں نے بتایا کیا، اس طریق سے ابو داود الحفری روایت کرتے ہیں، سفیان سے، سفیان روایت کرتے ہیں زیاد بن علاقہ سے، اور وہ روایت کرتے ہیں مغیر بن شعبہ سے. تو زیاد بن علاقہ کن سے روایت کر رہے ہیں؟ المغیرہ سے. یہی حدیث اس طرح بھی مروی ہے کہ سفیان روایت کرتے ہیں زیاد بن علاقہ سے، اور زیاد بن علاقہ کہتے ہیں سمعت رجلا، میں نے ایک آدمی سے حدیث سنی جو مغیرہ ابن شعبہ سے روایت کر رہا ہے. تو ادھر ایک آدمی کا اضافہ ہو گیا، دوسرے جو روایت ہے. تو اس طرح اس میں اختلاف ہے. اچھا، تب بھی بہرحال اس کا اہل علم نے اس کو صحیح قرار دیا. اب اس حدیث میں جو الفاظ ہے اس کی وضاحت کر رہا ہوں. لا تسب الاموات، سب گالی گلوچ دینا، برا بھلا کہنا، یہ مراد ہے. فَإِنَّهُمْ قَدْ أَفْضَوْا، أَفْضَوْا یعنی پہنچ گئے.
جو کچھ انہوں نے کیا اعمال وہاں تک پہنچ گئے, بھلائی یا برائی وہاں تک پہنچ گئے, یعنی ختم ہو گئے دنیا سے, اب کیا تمہیں لینا دینا ان سے. افضوا الى ما قدموا, وہی جو قدموا جو اپنے لیے پہلے سے انہوں نے پیش کیا. فتؤذوا الاحیاء, دوسری حدیث میں ہے, یعنی اس کے جو قریبی رشتہ دار ہیں یہ گالی دینے کی وجہ سے انہیں تکلیف پہنچے گا, تو اس لیے تکلیف نہ پہنچے تو انہیں گالی مت دو. اب اس حدیث میں جو مستنبط فائدے ہیں بھائیوں اور بہنوں ذکر کر رہا ہوں, تو پہلا فائدہ کیا ہے اس حدیث میں, ہاں بنیادی جو فائدہ کیا ہے, بہت سے مردوں کو گالی نہیں دینا چاہیے, یا کہیے مردوں کو گالی دینا حرام ہے. اس لیے الاصل جو منع ہے لا تسبو, یہ لا ناہیہ ہے, النہی میں تحریم پایا جاتا ہے تو یہ حرام ہے, الاصل النہی میں تحریم ہے. تو اس طرح کہیں فقہی عام نہ کہیں کہ منع ہے, بلکہ مردوں کو گالی دینا یہ حرام ہے, یا اس حدیث سے بات واضح ہو رہی کہ مردوں کو گالی دینا, ان کو برا بھلا کہنا اور ایسے ہی ان کے پیچھے لگنا, یہ کیا ہے, یہ حرام و ناجائز ہے. اچھا سوال یہ ہے, چاہے وہ کافر ہو تب بھی, مردے عام ہیں, بہت صحیح. تو انہوں اس حدیث سے ہی بات واضح ہو رہا کہ چاہے جو وہ مردہ ہو, مسلمان ہو یا کافر ہو, اور مسلمان بھی اگر ہو, چاہے وہ کہیے متقی پرہیزگار ہو یا فاسق فاجر ہو, اس کا فسق اور فجور ظاہر رہا, شراب پیتا تھا, نماز نہیں پڑھتا تھا, بدماش تھا, تب بھی ہے کہ نہیں, ہاں تب بھی, یہ کہتے ہیں تب بھی اس حدیث میں یہی ظاہر ہے, عام ہے الاموات, اور کہتے ہیں ال جو الاموات میں ہے, اور سبحان اللہ دیکھیں عربی کی بلاغت اور گہرائی, الاموات کہتے ہیں ال جو ہے الاستغراق کے لیے, الاستغراق سے مراد یعنی سب اس میں شامل ہو گئے, یعنی جس کو ہم کہتے ہیں مردہ, انسان وہ ہے اور مردہ ہے تو خلاص وہ داخل ہو گئے, مسلمان غیر مسلمان بڑا چھوٹا مرد عورت سب, ال کہتے ہیں الاستغراق کے لیے, جس طرح الحمدللہ میں الاستغراق کے لیے تمام قسم کی تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے, کوئی تعریف مستثنا نہیں ہے اس میں, استغراق. تو یہ پہلا قول ہے. اچھا دوسرا قول کیا ہے, دوسرا قول کہتے ہیں نہیں, مراد صرف مسلمانوں کو گالی نہیں دے سکتے ہیں, ایک کافر رہا تو مردود کافر مشرک, انما المشرکون النجس, تو اسے گالی دینے میں کیا حرج ہے, تو کہتے ہیں مسلمانوں کے خاص ہے. تو کہتے ہیں اچھا ال کا جواب کیا دو گے, تو انہوں نے کہا ال جو آپ کہہ رہے ہیں استغراق کے لیے ہم تسلیم نہیں کر رہے ہیں, یہ العہدیہ ہے, العہد الذہنی, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خطاب کر رہے ہیں الاموات, مسلمانوں سے جو خطاب کر رہے ہیں, ان کے نزدیک الاموات سے مراد وہ مسلمان جن کا انتقال ہوا, العہد الذہنی یعنی وہ مردے جو مسلمان ہیں, العہد الذہنی اس کو کہا جاتا ہے. مثال سے جیسے ایک مثال واضح دیتا ہوں عہد الذہنی کی, جیسے کہ عربی میں اگر آپ کہیں کہ قابل تو رجلا فی السوق, یا کبھی ہم آپ بات کرتے ہیں تو ایک مخصوص شخص کے بارے میں الرجل کا جیسے صیغہ آیا, بات آیا تو الرجل ما جا الرجل, آدمی نہیں آیا, تو ہم لوگ کے پاس معروف ہو گیا الرجل سے مراد یا الشیخ سے مراد فلا شخص, یا ادھر مکتب میں یہ ہو گیا جب الشیخ کا نام لیا جاتا ہے تو مثلا مکتب کا مدیر, تو ادھر بھی کہتے ہیں یہ العہد کیا ہے, یعنی یہ العہد الذہنی ہے, اور کہتے ہیں کافروں کو برا بھلا کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے کافروں پر لعنتیں بھیجی ہیں, ان اللہ لعن الکافرین ملعونین اینما ثقفوا منافقین کے بارے میں, تو بلکہ اللہ کا تقرب حاصل کیا جاتا ہے ان کافروں کو گالی دینے سے یا گالی دے کر. ایسے ہی کہتے ہیں اس میں غور کرو, فَإِنَّهُمْ قَدْ أَفْضَوْا إِلَى مَا قَدَّمُوا, کہہ رہے ہیں اس میں اشارہ ہے کہ مراد مسلمان ہے, اس لیے کہ وہاں تک پہنچ گیا جو اپنے لیے اس نے پیش کیا ہے, یعنی پیش کیا ہے اس میں صالح اعمال ہے, یہ مؤمنوں کے لیے خطاب نہ کہ کافر کے لیے جس کا پورا اعمال برباد ہے. اچھا تو یہ بھی کہتے ہیں کہ استدلال کیا یہ دوسرے, تو دوسرے کیا کہہ رہے ہیں, پہلے کہہ رہے ہیں مسلم کافر کسی کو نہیں دے سکتے, دوسرا مسلمان کو نہیں دے سکتے کافر کو دے سکتے, تیسرا قول کیا ہے کہ نہیں اس مسئلے میں تفصیل ہے. کیا تفصیل ہے,
اگر کافر جن کا انتقال ہو گیا ہے ان کو برا بھلا کہنے میں ان کے قریبی رشتہ دار جو مسلمان ہیں انہیں تکلیف نہیں ہے تو گالی دے سکتے ہیں، اور اگر کوئی قریبی رشتہ دار کو تکلیف ہے تو گالی تو کیا رہا ہے نہیں دے سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہاں وہ مردہ چلیے کافر ہے اس کو گالی دے سکتے ہیں، لیکن اس کے وجہ سے اگر اس کے قریبی رشتہ دار کو تکلیف ہو رہا ہے، مثلا ایک کا باپ کافر تھا مسلمان نہیں ہوا، کیا رہا ہے بھائی اس کو اس کے منہ پہ کہے جو بھی اس کا باپ ہے، ہے کہ نہیں، اس کو برا لگے گا. اچھا، اور یہی کہتے ہیں مسلمان کو یہ برا بھلا کہنا صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ اس کی ایک حرمت ہے، ایک مقام ہے، ایک درجہ ہے، پھر وہ غیبت میں بھی داخل ہے. تو تیسرا قول کیا ہے کہ کافر کو دے سکتے ہیں بشرط کی زندہ آدمی کو تکلیف نہ ہو، اور کافر اور مسلمان کو نہیں دے سکتے بلکہ وہ غیبت میں شامل ہے. کہتے اللہ کی فاسق ہو اور اس میں مصلحت ہو اس کو اس کی برائی بیان کرنے میں، کبھی کبھی ہوتا ہے اس میں مصلحت ہوتی تاکہ کوئی اس کے دھوکے میں نہ آ جائے. مثلا ایک آدمی تھا اعوذ باللہ، وہ ایک دم اس کے عقائد باطل تھے. اب اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں وہ خاموش رہیں، ممکن ہے بہت سے لوگ اس سے متاثر ہو جائیں، ہاں انتقال ہو گیا تب بھی بیان کریں، لیکن اتنے قدر ضرورت. تو یہ ہے تیسرا قول. تیسرا قول کیا؟ کافر کو بھی نہیں دے سکتے ہیں اللہ کی کسی بھی زندہ آدمی کو تکلیف نہ ہو، مسلمان کو بھی نہیں دے سکتے اللہ کی فاسق رہا ہو اور اس میں مصلحت ہو. تو کیا راجح اس میں لگ رہا بھائیو؟ راجح مسئلہ کیا ہے؟ الاصل کسی کو بھی گالی نہ دیں، کسی کو بھی گالی نہ دیں مسلمان یا کافر، اگر اس میں کوئی مصلحت ہو، فائدہ ہو، تب اس کو برا بھلا کہہ سکتے ہیں. اور گالی میں عام ہے، گالی کا معنی نہیں کہ آپ اس کو کہیں جو اعوذ باللہ جو گالی کا ہم لوگ جو ایسے بدتمیز قسم کے اپنے زبان سے نکالتے ہیں، برا بھلا عموماً کہنا یہ گالی میں داخل ہے، کسی بھی قسم کا برا بھلا کہنا داخل ہے اس میں. واضح رہے کہ رواۃ الحدیث کے جرح کے بارے میں جو اہل علم نے بیان کیا ہے کہ مثلا اس کے دیانت میں عدل ہونے میں خلل رہا یا اس کا حفظ میں خلل رہا، ضبط میں، تو وہ داخل نہیں ہے، بلکہ یہ تو امت کا اس پر اجماع رہا کہ اس کے بغیر حدیث کو آپ چھاڑ نہیں سکتے صحیح اور غلط، تو وہ داخل نہیں ہے اس میں. بلکہ ان کے بارے میں جس طرح آج ہی ہم لوگ نے روات کا ذکر کیا، قابوس بن ابی ظبیان کا ذکر کیا، ان میں جو کلام اہل علم نے کیا، تو وہ جائز ہے. اچھا، تو خلاصہ کلام پہلا ہے کہ مردوں کو گالی مت دیں، مسلمان ہو یا کافر ہو، الا کہ اس میں کوئی مصلحت ہو تب، ورنہ نہیں دے. یہ مختصر یہ ہے. اور کچھ اہل علم نے مطلقاً منع کیا، اور کچھ نے کہا کافر کے لیے جائز ہے اس کو برا بھلا کہنا، اور کسی نے کہا کہ کافر کو بھی نہیں برا بھلا کہہ سکتے ہیں اگر کسی قریبی رشتہ دار کو اس کے قریبی رشتہ دار کو تکلیف ہو رہی ہے، اور مسلمان کو بھی نہیں الا کہ اس میں فاسق رہا اور اس میں مصلحت ہو. دوسرا فائدہ اس حدیث میں یہ ہے، اس حدیث میں حکمت بیان کی گئی کیوں مردوں کو گالی نہ دیا جائے. ہاں، پہلی حدیث پر غور کریں، کیا حکمت ہے؟ خلاص، یعنی اس کا انتقال ہو گیا، اب جو کچھ اس نے کیا اس کا حساب کتاب اسے دینا ہوگا، تو اس کے پیچھے لگنے سے فائدہ کیا ہے؟ اور پھر گالی دینے سے کچھ فائدہ پہنچنے والا نہیں ہے. یعنی ممکن ہے اچھا اگر زندہ آدمی کوئی غلط کرے اس کو برا بھلا کہا جائے تو فائدہ ملے، اس کو سدھر جائے. ہاں بالکل، زندہ آدمی کو اگر آپ نقد کر رہے ہیں، اس کی برائی بیان کر رہے ہیں، تو ممکن اصلاح ہو جائے، لیکن جس کا انتقال ہو گیا تو اصلاح ہونے کا فائدہ ختم ہو گئی بات، تو فائدہ ہی نہیں ہے. لیکن زندہ ہوتا اور اس کی غلطی بیان کرتے اور اس کا جو برا بھلا مقصد ادب کے ساتھ، تو وہ فائدہ ہوتا، اور مردہ ہو گیا تو اس کا فائدہ نہیں ہے. تو اسی لیے یہ ایک حکمت ہے. اچھا، دوسری حکمت اس میں کیا ہے جس سے منع کیا گیا؟ دوسری حکمت کیا ہے جس سے منع کیا گیا مردوں کو گالی دینے سے دوسری حدیث میں؟ ہاں، دوسری حدیث میں وہ کیا ہے؟ اس میت کے قریبی رشتہ داروں کو تکلیف پہنچتی ہے.
اچھا اگر کسی کے قریبی رشتہ داروں کو تکلیف نہیں پہنچ رہی تو کیا ماشاءاللہ بیٹھ کے ہم اور آپ مل کے چلیے ایک مسجد جمع کرتے ہیں, گالی دیتے ہیں جتنا جی بھر کر دے سکتے ہیں؟ جواب دے, دیکھتے ہیں کون سمجھ رہی, کون سمجھ رہا پوری بات. تو کیا چلیے اس کے مال کوئی قریبی رشتہ دار تھا ہی نہیں, اکیلے تھا, جس طرح کہتے ہیں مقطوع من الشجرۃ, ایک دم درخت سے کٹا ہوا تھا, نہ اوپر نہ نیچے, کچھ بھی پتہ نہیں. تو کیا رائے, اچھی مجلس منعقد کریں, گالی گلوچ دیں, اور بدماش بھی تھا, چلیے کافر تھا بدماش تھا, تو کیا رائے ہے؟ نہیں دے سکتے. لیکن اس میں فتو عضو الاحیاء, اس سے زندہ لوگوں کو تکلیف ہو رہی, کوئی ہے ہی نہیں, کسی کو تکلیف نہیں پہنچ رہی, تو کیوں نہیں؟ ہاں پہلے طرف پہلے آ جائیں, پہلے دوسری پہلی حکمت ہے, اس لیے اس کا ختم ہو گیا حساب کتاب, اللہ لینے والا ہے تو کیا فائدہ ہے. تو دو حکمتیں, اگر ایک حکمت میں مان لیں زندہ لوگوں کو تکلیف نہیں ہو رہی تو پہلی حکمت دیکھیں. اچھا تو اس طرح کہا جائے گا یہ دو حکمتیں ہیں جس سے منع کی گئی. اچھا ایک تیسری بھی حکمت ہے, ان دونوں حدیثوں میں نہیں ہے لیکن اور احادیث سے لیا جاتا ہو, کیا ہے, کیوں منع ہے مردوں کو گالی دینے سے؟ اس لیے اس کا شمار کس میں ہوگا؟ غیبت میں, یہ بھی غیبت میں داخل ہے. اور غیبت کا معنی کیا؟ ذکرو کا اخا کا بھی ما یکرہ, جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیبت کی تعریف کی کہ اپنے مسلمان بھائی کے پیچھے یا پیٹھ پیچھے برائی کرو یا جس سے اسے برا لگے, تو یہ بھی انتقال ہو گیا ہے, خاص کر وہ مسلمان ہے, تو یہ غیبت میں بھی داخل ہے. اسی لیے امام بخاری نے کتاب الادب المفرد میں ایک باب باندھا, باب الغیبت للمیت, کہ میت کی غیبت کرنا, تو یہ نہیں کہ مر گیا تو خلاص. ہاں اور اس میں ابن ایسے ابن بطال نے کہا سب الامواتی, سب الامواتی یجرا مجرا الغیبت فی الاحیاء, یا یجری مجرا الغیبت فی الاحیاء, مردوں کو گالی دینے کا حکم ویسے ہی ہے جس طرح کی زندہ لوگوں کو یا مردہ لوگوں کی غیبت کرنا یا گالی دینا, برا بھلا کہنا, وہ مردوں کی غیبت کی طرح ہے, زندہ لوگوں کی غیبت کی طرح ہے. تو پھر سے ایک مرتبہ, مردوں کو برا بھلا کہنا وہ کس طرح ہے؟ جس طرح زندہ لوگوں کی غیبت کر رہے ہیں, یعنی یہ بھی غیبت میں شمار ہوگا. چوتھا فائدہ, اس کا تب پھر جواب کیا دیں گے آپ؟ چلیے خلاصہ یہ ہے کہ مردوں کو گالی نہیں دینا چاہیے. خلاصہ بھائیو کیا ہے؟ مردوں کو گالی نہ دیں اللہ, بلکہ مسلمان کافر سب کو بھی اپنی زبان کی حفاظت کرے, اللہ کی مصلحت ہو, اللہ کی مصلحت ہو. اب یہ جاننے کے بعد اس کا جواب کیا دیں گے؟ صحیح امام بخاری کی روایت ہے, انس رضی اللہ عنہ سے, مروا بجنازۃ فاثنوا علیہا خیرا فاثنوا علیہا خیرا فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم وجبت, کہ ایک مرتبہ ایک جنازہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ہی گزرے تو بہت تعریف کی, جنازہ والے کی تعریف کی, تو آپ نے کہا وجبت, واجب ہو گیا, لازم ہو گیا. ثم مروا باخرى فاثنوا عليها شرا, پھر ایسے ان کا گزر ہوا ایک دوسرے جنازہ سے تو سب نے مذمت کی, سب نے مذمت کی, یا کہیے جو تھے اکثروں نے مذمت کی, برا بھلا کہا صاحب جنازہ کا. آپ نے کہا وجبت, واجب ہو گیا, لازم ہو گیا. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا اس کا معنی کیا وجبت؟ تو آپ نے کہا ھذا اثنیتم علیہ خیرا فوجبت له الجنہ, پہلے والے کی تم لوگوں نے تعریف کی تو اس کے لیے جنت واجب ہو گیا, اور دوسرے کی تم نے وَهَذَا أَثْنَيْتُمْ عَلَيْهِ شَرًّا فَوَجَبَتْ عَلَيْهِ فَوَجَبَتْ لَهُ النَّارُ, اور دوسرے کے لیے تم نے جو برائی کی یا اس کی تم نے مذمت کی تو اس کے لیے واجب ہو گیا جہنم. أَنْتُمْ شُهَدَاءُ اللَّهِ فِي الْأَرْضِ, تم اس دنیا میں تم کیا گواہ ہو, شہدا ہو, گواہی دینے والے ہو. تو اس کا جواب کیا دیں گے؟ اسے بار بار ایک قاعدہ بتایا جاتا ہے بھائیو, کبھی کبھی آپ اکیلے حدیث پڑھتے ہیں اور پھر سمجھتے ہیں کہ خلاص سمجھ لیے, بہت سے حدیث میں اس کا ایک اعتراض ہوتا ہے, تعارض ہوتا ہے, اسی لیے اس کے اہل علم جو اس کے ماہرین ہیں وہی اس کا جواب دیں گے, اور بہت سے صرف اکیلے ہی جو اعتماد کرتے ہیں اس طرح کتابیں پڑھ پڑھ کے تو بہت سے غلطیوں میں واقع ہوتے ہیں. اسی لیے کہا من کان شیخہ کتابہ کان خطأہ اکثر من صوابی, جس کا شیخ اس کا کتاب ہوتا ہے تو اس کی غلطیاں اس کے
ثواب جو صحیح باتوں سے زیادہ اس کی غلطیاں ہوتی رہتی. اچھا تو بہرحال تو اس کا جواب کیا ہے؟ ذرا مشکل لگ رہا ہے کہ نہیں؟ اہل علم نے اس کا جواب یہ دیا کہ وہی بات, ضرورت کے وقت بندے کی تعریف کر سکتے ہیں, اسے مذمت کر سکتے ہیں, اور یہ غیبت میں داخل نہیں ہے. اور غیبت میں کئی چیزیں مستثنا ہیں جو جائز ہیں, جیسے قاضی کے پاس, یا ایسے ایک فاسق ہے, یا ایسے اپنا حق آپ کو لینا ہے, الی آخری ہی. تو یہ حاجت, اہل علم کا یہ حاجت میں داخل ہے اور یہ غیبت میں نہیں داخل ہے. اور کیوں؟ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار نہیں کیا. اب اس کی توجیہ یہ کرتے ہیں, جس کی مذمت, جس کی تعریف کی تو مسئلہ نہیں ہے, لیکن جس کی مذمت کی کہا, واللہ اعلم یہ مشہور رہا اپنے فسق میں, اپنے فساد میں, اپنے جرم میں, تو یہ خطرہ رہا کہ ایسا نہ ہو لوگ یا اور کچھ لوگ اس کی اقتداء کریں, تو ڈرانے کے لیے, اس سے بچانے کے لیے دوسروں کو انہوں نے اس کے بارے میں جو برائیاں تھیں انہوں نے پیش کیا, تاکہ لوگ اس کی مثلا اقتداء نہ کریں, اس کے مثلا راستے پر نہ چلیں. البیحقی رحمہ اللہ اس کی وضاحت کرتے ہیں, وَكَأَنَّ الَّذِي أَثْنَوْا عَلَيْهِ شَرًّا كَانَ مُعْلِنًا بِشَرِّهِ فَأَرَادَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم زَجْرَ أَمْثَالِهِ عَنْ شُرُورِهِمْ وَعَنْ اِطَالَةِ الْأَلْسِنَةِ فِي أَنفُسِهِمْ فَقَالَ مَا قَالَ وَاللَّهُ عَلَمْ. کی جو ظاہر ہو رہا واللہ عالم, کی جس کے مذمت انہوں نے کی اس کا شر معلن تھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگ جن کے شرور, جن کے فسادات, جن کے جرائم, یا جن کے کہیں اس طرح منکرات ہیں, وہ اس سے بھی آپ متنبہ کرنا چاہ رہے تھے, اسی لیے آپ نے یہ کہا. ایسے کئی شراح حدیث نے, جس سے امام نووی, قرطبی, ابن حجر اوروں نے بھی یہ ذکر کیا. شیخ بن باز رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ جواب میں حقیقت میں جو کئی حدیثیں جو تعارض دکھ رہی ہیں اس کو اکٹھا کی جا رہی ہے, یعنی جمع بین الاحادیث ہے. یعنی یہ جواب جب آپ دے دیں گے تو پورے احادیث میں بظاہر جو اشکال دکھ رہا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, اور حدیثیں اس طرح معنی کے اعتبار سے پھر متفق ہو جا رہی ہیں, آپس میں تعارض اور ٹکراؤ نہیں باقی رہتا ہے. بارک اللہ فیکم وجزاکم اللہ خیرا, وصلی اللہم وسلم وبارک ونعم علی عبدک ورسولک محمد.